اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاسٹ ٹاپک میں ہم نے اف کے فنکشن کو یوز کرنا سیکھا تھا، اور ہم نے لاجک کو لگانا اور اس کے ذریعے سے ہم نے رزلٹ کو پروڈیوس کروانا ہم نے سیکھا تھا. اف کا فنکشن ایک بہت سٹرونگ فنکشن ہے، اسی وجہ سے ہم اس کو ٹاپک کو ہم تھوڑا سا دوبارہ پھر ایک دفعہ دیکھیں گے، لیکن ایک نئے طریقے سے. اب ہم اپنے رزلٹ شیٹ کے اندر ہم ایک گریڈ بنانا چاہتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل ہم کرائٹیریا سیٹ کر لیتے ہیں کہ جس کے گریٹر دین 80% مارکس ہوتے ہیں اس کا گریڈ اے ہوتا ہے، جس کے گریٹر دین 60 مارکس ہوتے ہیں اس کا کرائٹیریا جو اس کا جو گریڈ ہے وہ بی ہوتا ہے، اور جس کا گریٹر دین 40 یا 39% مارکس ہوتے ہیں وہ سی گریڈ ہوتا ہے، اور اس کے بعد جس کے لیس دین 40% مارکس ہوتے ہیں وہ ہمارا ایف گریڈ کہلاتا ہے. تو ابھی ہم یہی گریڈنگ ہم کرنا چاہ رہے ہیں. اب دیکھیں، پہلے ہم نے صرف ایک لاجیکل ٹیسٹ لگایا تھا کہ اگر ایک ہی سچویشن میں وہ ٹرو ہو یا فالز ہو تو ہم جب کے کہتے ہیں اس کو پرفارم کرتے تھے، یعنی کہ پاس یا فیل کا کرائیٹیریا. اب ہم اس کے اندر ہم نے ایک سے زیادہ کرائیٹیریاز کو ہم نے یوز کرنا ہے، تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا تو ہم اس کو دیکھتے ہیں. سب سے پہلے ہم از اکول ٹو اف کا فنکشن ٹیپ کا بٹن پریس کرتے ہیں. اف ہم نے کیا کیا، سب سے پہلے یہ پرسنٹیج جہاں پہ یوزر کی پرسنٹیج لکھی ہو، اگر وہ گریٹر دین، ہم نے اپنے کرائٹیریا کے مطابق ہم کام کریں گے، 80% ہو، 80% ہو تو پھر کیا لکھا ہوا ہے، اگر یہ ویلیو بات ٹھیک ہو جائے، یعنی کہ 80% اس میں اسٹوڈنٹ نے مارکس لے لیے ہیں، تو اس کا گریڈ کیا لکھا ہوا ہے، اے. ٹھیک ہے، انورٹڈ کاما کلوز کریں گے. اور یہیں پہ آپ دیکھیں، ہم ایک سے زیادہ لاجک لگانا چاہ رہے ہیں، ہم بی سی ڈی اور جتنی زیادہ بھی لگانا چاہتے ہیں، تو پھر ہم کیا کریں گے، ہم یہاں پہ فالس ویلیو نہیں دیں گے. اگر کیا کہتے ہیں یہ، ہم دوبارہ سے پھر ایک فنکشن کو اوپن کریں گے. ایف اگر یہ والی ویلیو گریٹر دین، یعنی کہ پرسنٹیج اس کی گریٹر دین 60% ہو تو پھر کیا لکھا ہوا ہے، ہمارا گریڈ بی آ جائے گا. ٹھیک ہے، اور اگر ایف اگر کیا کہتے ہیں ہمارے پاس، اگر لاجیکل فنکشن میں ہم کہتے ہیں کہ اگر اس کی پرسنٹیج گریٹر دین 39، یعنی کہ گریٹر دین اگر ہم 49 کریں گے تو وہ 40 کو بھی فیل کنسیڈر کرے گا. اس سے گریٹر دین اس کے 39 سے زیادہ پرسنٹ مارکس ہیں، ٹھیک ہے، اس کا جو گریڈ بنے گا، پرسنٹ مارکس ہیں اس کا، ہم نے گریڈ سیٹ کیا سی. ٹھیک ہے، کاما. اور ہمارے پاس لاسٹ میں دیکھیں، ہمارے پاس فالس فنکشن، اب ہم اس کو اپلائی کر لیتے ہیں. اس سے پہلے ہم نے نہیں کیا کہ دیکھیں، ایک بچہ جس کے نہ 80% سے زیادہ مارکس ہیں، نہ اس کے 60% سے زیادہ، نہ اس کے 39% سے زیادہ مارکس ہیں، یعنی کہ اس کے 40% سے نیچے ہے، تو وہ ہمارے پاس اگر اس میں کوئی بھی کنڈیشن ٹرو نہ ہو تو پھر ہماری فالس کنڈیشن چلتی ہے. تو ہم کیا کر دیتے ہیں، ہم یہاں پہ ایف لکھ دیتے ہیں. اگر کوئی بھی بات ہماری صحیح ثابت نہیں ہوتی تو وہ ایف گریڈ ہے، یعنی کہ اٹس مین وہ فیل ہے. تو اب ہم نے جتنے بھی کیا کہتے ہیں بریکٹس کو اوپن کیا تھا، اب اس کو کلوز کریں گے. یہ دیکھتے جائیے گا وہ بولڈ بھی ہوتی جائے گی جو بریکٹ کلوز ہوتی جائے گی. شفٹ پریس کر کے میں یہاں پہ دیکھیں، تین بریکٹ میں نے اوپن کی تھی، تینوں میں کلوز کرتا ہوں اور انٹر کا بٹن میں پریس کرتا ہوں. اب دیکھیں، اس کا بی گریڈ نکال دیا اور ہم نیچے جاتے ہیں یہاں پہ. اب اس کی کیا کہتے ہیں، کتنے 60 سے لے کے اب، یعنی کہ 80 to 100 جو ہیں جس کے مارکس ہیں اس کا اے گریڈ ہے. یعنی کہ یہ دیکھیں، 80 to 100 ہے اس کا اے گریڈ ہے، جس کے یہ کہتے ہیں 60 to 80% مارکس ہیں وہ بی گریڈ ہے. یہ دیکھیں، اس کے بی گریڈ ہے، اس کا بی گریڈ ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جس کے کہتے ہیں 40 to 60% مارکس ہیں اس کا کرائٹیریا جو ہے وہ سی ہے. تو یہ دیکھیں، اس کے بھی 40 to 60 مارکس ہیں، اس کی 40 to 60 مارکس ہیں، اس کے 40 to 60 ہیں، اس کے 40 to 60 ہیں. اور جس کے یہاں پہ کیا کہا تھا ہم نے، جس کے لیس دین 40% مارکس ہیں وہ کیا فیل، اس کا کرائٹیریا گریڈ کے.